یہ حضرت پیر پٹھان رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کی بارگاہ میں ایک ہم جیسا بندہ گیا کہ سنا ہے بڑی شہرت ہے، اللہ کا ولی ہے، چلو زیارت کرتے ہیں، کوئی نصیحت پوچھیں گے، کوئی نصیحت کریں ہمیں. جب وہاں گیا تو آپ بیٹھے تھے، ملاقات ہوئی، کہنے لگا حضرت کوئی نصیحت فرما دے. آپ ہنس پڑے، فرمائے بیٹا دو باتیں فقیر کی یاد رکھنا، اگر رب کو خود سے بہتر نہ سمجھ سکو نا، اب نصیحت سن. ولیوں کے کیا انداز. فرمایا میرے بیٹا تو نے کہا نصیحت کرے، تو فقیروں کی نصیحتیں تو ایسی ہوتی ہیں. اب میری نصیحت یہ ہے کہ اگر رب کو اپنی ذات سے برتر اور بہتر نہ سمجھ سکو تو کم از کم زندگی بھر رب کو اپنے جیسا ضرور سمجھتے رہنا. اگر بہتر نہ سمجھ سکو اپنے جیسا ضرور سمجھ.